बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, इसराइल और फ़लस्तीन की जंग इस वक्त ना सिर्फ तूल पकड़ती जा रही है बल्कि इसका फैलाव भी बढ़ता जा रहा है। इस वक्त ये जंग आसपास के ममालिक तक फैलती हुई नजर आ रही है अनफॉर्चुनेटली। और इस सब के अंदर शाम पर इसराइल की जानिब से जो हमला हुआ सीरिया पर, उस हमले पर अब रूस तप गया है और जो स्टेटमेंट आई है ये बड़ी अहम है। अमेरिका के बहरी बेड़े के बाद बरतानवी बहरी बेड़ा भी हरकत में आ चुका है और रात गए इस जंग में क्या कुछ होता रहा। 8-10 बहुत बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं जो आपके सामने रखनी है और हमारी कोशिश है कि इसराइल फलस्तीन जंग के हवाले से जो हम कवरेज कर रहे हैं इसमें क्रेडिबल इंफॉर्मेशन आपके सामने रखी जाए, जो मल्टीपल सोर्सेज से कंफर्म की जाए और इंटरनेशनल मीडिया आउटलेट्स, अरब मीडिया सोर्सेज, इवन इजराइल जो है उसके मीडिया आउटलेट सबसे खबरें जो हैं वो क्रॉस चेक करके जो रियल ऑन ग्राउंड सिचुएशन है वो आपके सामने रखी जाए और तमाम तर पार्टीज जो है उनका मौकफ, उनका स्टांस भी आपके सामने रखा जाए। सबसे पहले नाज़रीन इकराम, मैं आपके सामने कुछ डेवलपमेंट्स रख देता हूं। एक जानिब तो कल मैंने आपको बताया था कि सफेद फास्फोरस के बम जो हैं वो इस्तेमाल किए जाने के हवाले से कुछ खदशात थे कि इसराइल ने ये इस्तेमाल किए हैं। अब ह्यूमन राइट्स वॉच जो है, जो कि आलमी तंजीम है, उसने इसराइल की जानिब से गजा और लबनानी सरहद पर हमलों के लिए ममनुआ, ये बैन हो चुकी हुई है और इसे नहीं इस्तेमाल किया जा सकता, सफेद फास्फोरस बम इस्तेमाल किए जाने की तस्दीक कर दी है। ह्यूमन राइट्स वॉच ने कहा कि इसराइली अफवाज की जानिब से लबनान और गजा पर हमलों के लिए ममनुआ फास्फोरस बमों का इस्तेमाल किया गया जो कि बड़े पैमाने पर आम लोगों की जिंदगियों को खतरे में डाल देते हैं। और यहां पर मैं आपको यह भी बता दूं कि ये जो बहुत तबाहकुन है, सफेद फास्फोरस के बारे में मैं आपको सिर्फ इतना बता दूं कि ये एक ऐसा कीमियाई हथियार है जो बड़े पैमाने पर तबाही मचाता है और इसके हवाले से ये एक कीमियाई मादा है जिसे बमों, रॉकेट्स और आर्टिलरी शेल पर फैलाया जाता है और यह मादा उस वक्त जलता है जब इसका सामना ऑक्सीजन से होता है। इसके कीमियाई रद्द अमल से 815 डिग्री सेंटीग्रेड हरारत पैदा होती है जिससे गाढ़ा सफेद धुआं और रोशनी बनती है जिसे फौजी मकासद के लिए इस्तेमाल किया जाता है। जब इंसानी जिस्म पर यह मादा पहुंचता है तो इंतहाई खौफनाक जख्म बनते हैं और इस सब के अंदर इसे जहर फैलाने के बजाय हरारत और रोशनी के जरिए इस्तेमाल किया जाता है और इस सब के अंदर ये बड़ा एक खतरनाक किस्म का है और इससे जाहिर बात है तबाही जो है वो भी ज्यादा होती है। देयर इज अ रीजन कि इसे बैन किया गया है, ये ममनुआ है जंग के अंदर भी, लेकिन इसके इस्तेमाल किए जाने की तस्दीक अब ह्यूमन राइट्स वॉच कर रहा है। वहीं दूसरी जानिब गजा पर इसराइली बमबारी से शहीद फलस्तीनियों की तादाद 1570 हो गई है जबकि जख्मियों की तादाद 7200 से भी तजावुज कर चुकी है। 2500 से ज्यादा मकानात जो है वो गजा पट्टी पर इसराइली बमबारी की वजह से 2500 मकानात तबाह जबकि 30,000 से ज्यादा मकानात को जुज़वी नुकसान पहुंचा है। इसराइली बर्बरियत में बेघर होने वाले फलस्तीनियों की तादाद 3,38,000 तक जा पहुंची है। 2,20,000 फलस्तीनी अक़वाम मुत्तहिदा के स्कूलों में पनाह लेने पर मजबूर जबकि 1 लाख फलस्तीनी अपने अजीजों और गिरजा घरों में रहने पर मजबूर हो चुके हैं। गजा में अस्पतालों में जख्मियों के लिए बिस्तर और दवाएं कम पड़ गई हैं। बिजली बंद होने से वेंटिलेटर्स चलाना चैलेंज बन चुका है। यह सब कुछ वहां पर है, एक इंसानी बहरान सर उठा चुका है। तो वहीं दूसरी जानिब कुछ और बहुत बड़ी डेवलपमेंट्स भी हैं। फलस्तीन की मज़ामती तहरीक हमास के रहनुमा सालेह अल आरवी ने इंकशाफ किया है कि अमेरिका, फ्रांस और दीगर मुल्कों के शहरी इसराइली फौज की वर्दियां पहनकर जंग में शरीक हैं। अरब मीडिया को इंटरव्यू देते हुए हमास के रहनुमा ने कहा कि जंगजुओं को सिर्फ फौजी अहदाफ और फौजियों से निमटने का हदफ दिया गया था। हमले के दौरान गजा के आम शहरी भी मुसल्लह यहूदी आबादकारों पर टूट पड़े। उन्होंने कहा कि इसराइली फौजी क़यादत और एहलकारों ने अपने शहरियों को बचाने के लिए कोई मुदाखलत नहीं की। उन्होंने कहा कि हमास इसराइली शहरियों और यरगमालियों के साथ आलमी कवानीन के मुताबिक कार्रवाई का पाबंद है। हम अमेरिका और फ्रांस समेत ऐसे तमाम ममालिक से कोई उम्मीद नहीं रख रहे। हमास रहनुमा ने इंकशाफ किया कि अमेरिका, फ्रांस और दीगर मुल्कों के शहरी इसराइली फौज की वर्दियां पहनकर जंग में शरीक हैं जबकि यरगमाल बनाए गए बहुत से इसराइली फौजी अमरीकी और फ्रांसीसी शहरी निकले हैं। उनका कहना था कि फलस्तीन तमाम मजाहिब और नस्लों की सरजमीन समझी जाती है। फलस्तीन में तमाम मजाहिब के मानने वाले सदियों से एक साथ जिंदगी बसर कर रहे थे।
خطہ فلسطین صدیوں تک مذہبی جنگوں سے پاک رہا، مذہبی شدت پسندی کی داغ بیل مغرب نے ڈالی، اس طرح کی ان کا موقف یہ سامنے آیا ہے۔ اچھا وہیں دوسری جانب اسرائیلی فوج نے غزہ کا جو وسطی علاقہ ہے وہ خالی کرنے کے لیے 24 گھنٹوں کا الٹیمیٹم دے دیا ہے۔ برطانوی خبر ایجنسی کے مطابق اقوام متحدہ سے کہا گیا ہے کہ وادی غزہ سے تمام فلسطینیوں کو جنوبی حصوں میں منتقل کر دیا جائے۔ اسرائیل کی دھمکی سے متعلق اقوام متحدہ کے ترجمان کا کہنا ہے کہ اسرائیلی دھمکی کی زد میں تقریباً 11 لاکھ فلسطینی آتے ہیں جو غزہ کی نصف آبادی ہے۔ ایسی کوئی نقل مکانی تباہ کن انسانی اثرات کے بغیر ممکن نہیں۔ اقوام متحدہ کے مطابق بے گھر فلسطینیوں کی تعداد 4,23,000 تک جا پہنچی ہے۔ آج رات لاکھ فلسطینیوں کے پاس سونے کی جگہ نہیں۔ غزہ میں جنم لیتے انسانی المیے سے نمٹنے کے لیے 20 لاکھ فلسطینیوں کو فوری امداد کی ضرورت ہے۔ یہ تو آن گراؤنڈ سچویشن ہے۔ اب میں ذرا آپ کو بتا دیتا ہوں کہ انٹرنیشنلی کیا کچھ چل رہا ہے۔ امریکہ کا سب سے زیادہ سوفسٹیکیٹڈ اور بہت بڑا بحری بیڑا جس میں نیوکلیئر ریاکٹرز ہیں، جس میں لا تعداد درجنوں کے حساب سے جس بحری بیڑے سے کے اوپر F-35 جہاز ہیں وہ اڑ سکتے ہیں، وہ اس خطے کے اندر ایک بڑا میسج جو ہے وہ آیا ہے۔ اب یہاں پر میں آپ کو یہ بتا دوں کہ برطانیہ نے فلسطین کے خلاف اسرائیل کی مدد کے لیے اپنے رائل نیوی کے جہاز بھیجنے کا اعلان کیا ہے۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق برطانیہ نگرانی کا طیارہ اور 2 رائل نیوی کے جہاز مشرقی بحیرہ روم بھیجے گا۔ اس کے علاوہ امریکہ نے اسرائیل چھوڑنے کے خواہش مند اپنے شہریوں کے لیے آج سے خصوصی پروازوں کا اعلان کیا ہے، جس کے لیے امریکی وزیر دفاع آج اسرائیل پہنچیں گے۔ علاوہ ازیں تنازع پھیلنے سے روکنے کے لیے امریکی وزیر خارجہ اینٹنی بلنکن کا دورہ مکمل ہو چکا ہے اور وہ اردن پہنچے ہیں۔ دوسری جانب اسرائیل فلسطین کشیدگی پر چینی وزیر خارجہ نے کہا ہے کہ فلسطین کا مسئلہ مشرق وسطی تنازع کا مرکز ہے۔ فلسطینی عوام کو انصاف نہ ملنا اس تنازع کی وجہ بنا ہے۔ شہریوں کو نقصان پہنچانے والے اقدامات کی چین مخالفت کرتا ہے۔ چین نے بھی بڑی ایک کلیئر قسم کی سٹیٹمنٹ دی ہے۔ جبکہ دوسری جانب ایران نے خبردار کیا ہے کہ اسرائیل نے غزہ پر حملے بند نہ کیے تو جنگ میں نیا محاذ کھل سکتا ہے۔ ایرانی وزیر خارجہ نے لبنان کے دارالحکومت بیروت پہنچنے پر کہا کہ اس وقت ویسے میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ جب وہ وہاں پر پہنچے تو لبنانی حکام کے ساتھ ساتھ حماس اور اسلامی جہاد کے جو نمائندے ہیں انہوں نے بھی ایرانی وزیر خارجہ کا استقبال کیا۔ اس موقع پر صحافیوں سے گفتگو میں ایرانی وزیر خارجہ نے حزب اللہ کی طرف ممکنہ اشارہ کرتے ہوئے کہا کہ غزہ کی ناکہ بندی اور اسرائیلی جنگی جرائم کے نتیجے میں نیا محاذ کھلنا ممکنہ حقیقت ہے۔ وہیں دوسری جانب کچھ اور ڈیولپمنٹس بھی ہیں۔ حماس کے جو فوجی ترجمان ہیں ابو عبیدہ، انہوں نے خبردار کیا ہے کہ اگر اسرائیل نے زمینی حملہ کیا تو اس کی فوج کو نیست و نابود کر دیں گے۔ اسرائیل پر حملوں کی ویڈیو جاری کرتے ہوئے حماس کے فوجی ترجمان نے دعویٰ کیا کہ جنگ کے آغاز پر اسرائیلی فوج کا غزہ ڈویژن تباہ کر دیا گیا ہے۔ حماس کے فوجی ترجمان نے کہا کہ القدس کے تحفظ کے لیے ایسی مزید کارروائیوں کا فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ ابو عبیدہ نے مزید کہا کہ آپریشن الاقصی فلڈ میں توقع سے زیادہ کامیابی ملی اور اس سب کے اندر حماس مزاحمتی قوتوں کے ساتھ رابطے میں تھی۔ ایک جانب یہ سب کچھ ہے تو وہیں دوسری جانب غزہ میں جنگ بندی کے لیے عالمی برادری تو متحرک ہے۔ امریکہ، سعودی عرب، ایران، متحدہ عرب امارات، ترکیہ اور اردن نے جنگ بندی کے لیے سفارتی کوششیں کسی حد تک شروع کی ہیں، لیکن اب یہ جو جنگ جس طرح سے کل شام کے ایک ایئرپورٹ کے اوپر اسرائیل نے بمباری کی تو اس سب کے اندر روس جو ہے وہ اس وقت سیریا کا، شام کا ایک بہت بڑا ایلائے ہے اور روس نے بہت بڑی اور ایک بہت کلیئر سٹیٹمنٹ دیا اس سب کے اندر۔ ایکسٹریملی ڈینجرس کانسیکوینسز، رشیا ڈیناؤنسز اسرائیل ایئر ریڈز آن سیریا۔ رشیا نے اسرائیل کی جو سیریا کے اوپر ایئر ریڈز ہیں ان کے اوپر کہا ہے کہ اس کے ایکسٹریملی ڈینجرس، انتہائی خطرناک کانسیکوینسز ہو سکتے ہیں، نتائج بھگتنے پڑ سکتے ہیں اسرائیل کو۔ رشیا says Israel's air raids on Syria violated its sovereignty and international law and could lead to dangerous escalation throughout the Middle East۔ روس نے کہا ہے کہ اسرائیل کے ایئر ریڈز جو ہے سیریا پر انہوں نے اس کی جو خود مختاری ہے، سوورینٹی اور عالمی قوانین کی دھجیاں اڑائی ہیں اور اس سے مشرق وسطی کے اندر خطرناک قسم کی جنگ جو ہے وہ آگے بڑھے گی، ایسکلیشن ہوگی۔ رشیا نے اس سب کے اندر کہا ہے کہ اسرائیل's air force damaged the runways of Damascus and Aleppo international airports, forcing them to suspend operations, the foreign ministry said. In the context
context of sharp escalation of the situation in the Palestinian-Israeli conflict zone, such forceful action may lead to extremely dangerous consequences as they could provoke an armed escalation throughout the region. That must never be allowed to happen. اور اس سب کے اندر میں آپ کو یہ بتا دوں کہ رشیا جو ہے وہ سیرین پریزیڈنٹ جو ہے بشار الاسد ان کے بڑے کلوز ایلائی بھی ہیں رشیا والے، اور اس سب کے اندر روس کی یہ سٹیٹمنٹ جو ہے جو ایک ڈائریکٹ دھمکی ہے اسرائیل کو، ایک کلیئر وارننگ ہے اسرائیل کو، اسرائیل کے ایلائز کو، اور obviously امریکہ کھل کر اب اس جنگ کے اندر ان کی مدد کے لیے میدان میں آ گیا ہے اسرائیل کے لیے۔ اب برطانیہ جو ہے اس کا بحری بیڑا جو ہے، وارشپس جو ہے وہ بھی حرکت میں آ چکی ہیں۔ تو یہ ساری کی ساری چیزیں بھی ایک بڑا واضح اور ایک بڑا کلیئر میسج جو ہے وہ کمیونیکیٹ کر رہی ہیں کہ یہ جنگ جو ہے یہ صرف دو فریقین کے درمیان اب نہیں رہی، سائیڈز جو ہے وہ آلریڈی لی جا رہی ہیں۔ ویسٹ جو ہے وہ اسرائیل کے ساتھ ہے، لیکن اس سب کے اندر خطے میں حماس جو ہے اس کی سپورٹ ایران واحد ملک ہے جو کھل کر رہا ہے، یعنی اس سے زیادہ کھل کر سپورٹ کوئی کر نہیں سکتا جتنی ایران کر رہا ہے۔ اس کے علاوہ باقی جو ہے وہ اسرائیل کے خلاف تو ہے، لیکن اس طرح سے کھل کر حماس جو ہے اس کی حمایت کوئی اور ملک یا کوئی اور سٹیک ہولڈر جو ہے وہ اس ریجن کا نہیں کر رہا ایز آف وی سپیک۔ یہ اس وقت کی الائنمنٹ ہے، یہ اس وقت کی لیٹسٹ آپ کہہ سکتے ہیں کہ سچویشن ہے مختلف کی پلیئرز جو ہے اس پوری گیم کے اندر ان کی۔ کامنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار ضرور کریں، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ۔